बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसला मलिक। नाज़रीन, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद काबुल के दौरे पर हैं और इस वक्त काबुल के अंदर काबुल हुकाम से, अफगान तालिबान से वो बातचीत भी कर रहे हैं। लेकिन चीखों की आवाज़ इस वक्त हिंदुस्तान से सुनाई दे रही है। अगर आप हिंदुस्तान के मीडिया को देखें, हिंदुस्तान के मीडिया पर एक वावेला किया जा रहा है और बार बार कहा जा रहा है कि DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद क्यों दौरे पर गए हैं, अफगानिस्तान में उनका क्या काम है, अफगानिस्तान में तालिबान हुकूमत अनाउंस करने वाले हैं, इन हालात में वो वहाँ पे क्या कर रहे हैं। इंडियन मीडिया को आप देखें तो आपको बखूबी नज़र आ सकता है कि हिंदुस्तान किस कदर बुखलाहट का शिकार है। हिंदुस्तान की हुकूमत, हिंदुस्तान के इस वक्त सहाफ़ी, एंकर्स जिस तरीके से चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, गोया उन्हें लग रहा है कि हिंदुस्तान को मुकम्मल शिकस्त हुई है। जो इस खित्ते के अंदर, अफगानिस्तान के अंदर साबका हुकूमत के दौरान जो कुछ वो कर रहा था, इस खित्ते के अमन के खिलाफ उसकी सारी साजिशें बेनकाब हो चुकी हैं। ज़रा देखिएगा इस वक्त इंडियन मीडिया DGISI के दौरे काबुल के हवाले से किस कदर सीखपा नजर आता है, किस कदर बौखलाहट का शिकार है और किस कदर चीखों की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात की, अमन के ज़रिए तमाम मसाइल को हल करने की बात की। अफगानिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान का किरदार हमेशा से ये रहा है कि अफगानिस्तान एक पुरअमन अफगानिस्तान होना चाहिए। तालिबान को मुज़ाकरात की टेबल पर लाया पाकिस्तान और साथ मसला सिर्फ यही था कि इस रीजन के अंदर एक पुरअमन रीजन होना चाहिए। पाकिस्तान के किरदार को हमेशा से इस हवाले से सराहा जाता रहा। तालिबान भी ये समझते हैं कि पाकिस्तान ने अमन कोशिशों में अपना भरपूर किरदार अदा किया है। DGISI जनरल फैज़ हमीद अफगानिस्तान के दौरे पर हैं और कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान में तालिबान रहनुमाओं के साथ मुलाकात में इस वक्त जो USA के, जो UK के और जो यूरोपीय ममालिक के शहरी वहाँ फंसे हुए हैं, पाकिस्तान उन्हें अपनी सरजमीन के ज़रिए अपने उनके ममालिक में वापस भिजवा रहा है। फिर सरहदों पर जो इस वक्त सूरत हाल है, पाकिस्तान चाहता है कि कोई भी बॉर्डर से पाकिस्तान आए वो पेपर्स के ज़रिए और एक बाकायदा डॉक्यूमेंटेशन के ज़रिए वो पाकिस्तान आए, मुकम्मल रिकॉर्ड हो हर चीज़ का। इसके साथ साथ अफगानिस्तान की तामीर नो, वहाँ बनने वाली हुकूमत, पाकिस्तान अमन की तमाम कोशिशों के हमेशा से साथ खड़ा रहा है। इन हालात में हिंदुस्तान को बुखलाहट क्या है, हिंदुस्तान के लिए परेशानी क्या है, हिंदुस्तान को आखिर मसला क्या है, इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब। एजाज अवान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया पुराने वक्त देने का। एजाज अवान साहब, DGISI काबुल पहुंचे, चीखों की आवाज़ हिंदुस्तान से सुनाई दे, पूरा मीडिया सीख पा नजर आए, चीखता चिल्लाता नजर आए, मसला क्या है हिंदुस्तान को? मलिक साहब, बात यह है कि विड्रॉल सिंड्रोम अगर आप समझे ना, जो शख्स एडिक्ट होता है, चाहे वो किसी किस्म का नशा लेता हो, जब उसका वो नशा रुक जाए तो वो विड्रॉल सिंड्रोम से गुजरता है और फिर वो अपने हाथ भी काटता है, फिंगर्स बाइट करता है, गले पड़ने को आता है, वायलेंट हो जाता है। इंडिया की हैसियत बिल्कुल वही है। उन्हें 20 साल एडिक्शन रही है अमरुल्लाह साले जैसे लोगों को NDS के अंदर पेनिट्रेट करके पाकिस्तान के खिलाफ अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करने का नशा था अजीत डोवाल को और उनके हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को, नरेंद्र मोदी को। अब जब वो नशा हिरन हुआ है, वो वहाँ वो रसाई ख़त्म हो गई है, वहाँ वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करने के चांसेस मादूम हो गए हैं, तो वो उस विड्रॉल सिंड्रोम से गुजर रहे हैं और पूरी दुनिया में चीख रहे हैं। पहले वो वहाँ बैठते थे, दहशत गर्दी करवाते थे और एक नैरेटिव बेचते थे कि पाकिस्तान तालिबान को सेंचुरीज प्रोवाइड कर रहा है और फाइटर्स अंदर भेज रहा है। तो ये वो नैरेटिव भी बंद हो गया, वो मज़े भी ख़त्म हो गए। तो ये वो विड्रॉल सिंड्रोम है जिसको आपको, ये खातून तो TV एंकर है जो चीख चिल्ला रही थी, अजीत डोवाल और नरेंद्र मोदी के तो सफ़े मातम बिछी हुई है। लेकिन जनरल साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो अफगानिस्तान में एक पीस प्रोसेस है, तालिबान हुकूमत अनाउंस करने वाले हैं, इन हालात में तो खित्ते का अमन अफगानिस्तान के अमन से जुड़ा हुआ है। फिर क्या हिंदुस्तान को इस बात का इदराक नहीं होना चाहिए कि अफगानिस्तान के अंदर एक पुरअमन अफगानिस्तान पूरे रीजन के फायदे में हो सकता है? देखिए, उनको रीजन के फायदे से मतलब नहीं है, उनको अपने मफाद से है। वो समझते थे कि हमने पाकिस्तान की 2 लाख फौज उस बॉर्डर पर मजबूर कर दी है। पाकिस्तान के तकरीबन $900 मिलियन के अखराजात से उन्हें फेंसिंग करने पर मजबूर कर दिया है, किले बन रहे हैं और तमाम तर तवज्जो जो है वो CPEC के दिफा में और बलूचिस्तान और KPK के जो एरियाज़ हैं
ان کی سیکیورٹی پر ہم نے پاکستان آرمی کو باندھ کے رکھ دیا ہے. اب یہ ان کی ایک انڈائریکٹ اچیومنٹ تو تھی کیونکہ افغانستان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال ہو رہی تھی. اب جب یہ چانسز ختم ہوئے ہیں تو انہیں لگتا ہے کہ یہ 2 لاکھ فوج فارغ ہو جائے گی, انٹیلیجنس ایجنسیز فارغ ہو جائیں گی, سی پیک اینڈ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو آگے چل پڑے گا, افغانستان کے اندر ان کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال نہیں ہو سکے گی. تو انہیں کہاں سے انٹرسٹ آ گیا کہ چین وہاں سے گزرے اور ترقی کرے, روس وہاں بیٹھے, ایران وہاں بیٹھے, سینٹرل ایشین سٹیٹس وہاں سے گزر کے آئیں اور وہاں ایک ایسی حکومت ہو جس میں اجیت دووال اور ان کا کوئی عمل دخل, منفی عمل دخل نہ ہو. تو یہ ان کا کنسرن ہے, انہیں ریجن سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. جنرل صاحب, قطر سے لے کے بری مذاکرات تک, بیجنگ تک جو جنرل فیض حمید DGISI کا کردار رہا, اس کے بعد کچھ ایسی خبریں پھیلائی گئی خاص طور پہ ویسٹرن میڈیا کی طرف سے کہ پاکستان کا کردار منیمائز ہو رہا ہے. لیکن آج DGISI جب کابل پہنچے, ایک بار پھر نگاہیں لگی ہیں کابل کے اوپر. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان ISI اور پاکستان آرمی کے بغیر اس ریجن میں امن ممکن نہیں, اور پھر ساتھ ساتھ پاکستان کی اہمیت اور بڑھ گئی ہے؟ دیکھیں, اس میں پاکستان کے کنسرنز بڑے ہوئے ہیں موجودہ وقت میں, اور یہ ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور دنیا کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا کنسرن کیا ہے. وہ ہے, ایک تو ہم 30 لاکھ افغان ریفیوجیز کو پہلے رکھ کے بیٹھے ہیں جو 35 سے 40 ہزار آدمی روزانہ بارڈر کراس کرتا ہے. دوسرے ملک میں حکومت ہی نہیں ہے جن سے ہم کوئی بات کر سکیں, کوئی پروٹیسٹ کر سکیں, کوئی احتجاج کر سکیں یا کوئی ڈپلومیسی کر سکیں. تو ایک تو اس لیے ہمارا یہ انٹرسٹ ہے. دوسرا جو سب سے بڑا دباؤ اس وقت پاکستان پہ آ رہا ہے, شاید آپ کے لیے یہ خبر ہو, ایک طرف تو یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کمیشن ہمیں کہہ رہا ہے جو پہلے ریفیوجیز ہیں ان کو آپ نے واپس نہیں بھیجنا, ٹھیک ہے, ان کو والنٹری ریٹرن کرنے دیں, اگر ان کی مرضی ہے تو جائیں, مرضی نہیں ہے تو آپ انہیں نہ بھیجیں. ایک یہ دباؤ ہے. دوسرا دباؤ یہ ہے کہ جو لوگ اندر بقول ان کے غیر محفوظ محسوس کر رہے ہیں ان کو آنے دیں. اب ان کو نہ آنے دینا ہمارا کیوں کنسرن ہے؟ دیکھیں, یہ بڑی تعداد ان لوگوں کی ہے. طالبان کسی پہ حملہ آور نہیں ہو رہا ہے, انہوں نے عام معافی کا اعلان کر دیا, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے MI6 کے ساتھ, CIA کے ساتھ اور را کے ساتھ مل کر کام کیا ہے, اور وہ طالبان کے خلاف جاسوسی کرتے رہے ہیں اور پاکستان کے اگینسٹ ان تینوں ایجنسیز کے وہ معاون رہے ہیں. اب ان میں سے کچھ جو ہائی اینڈ تھے ان کو تو وہ اٹھا کے لے گئے, یا جو منیڈ تھے جنہوں نے وہاں جا کے کاروبار کرنا ہے, لیکن جو ان کا سٹریٹ سپائی تھا, وہ لوگ جنہوں نے فیلڈ میں کام کیا, ان کو وہ چھوڑ گئے ہیں. اب وہ چاہتے ہیں, بائی ڈیزائن چھوڑا ہے, وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہم 2 سے 3 لاکھ آدمی پاکستان کے اندر داخل کر دیں ریفیوجیز کی صورت میں, یہ جا کر ان 30-40 لاکھ افغانوں میں مکس اپ ہو جائیں اور پینیٹریٹ کر جائیں پاکستان کے اندر, اور پھر ان کے ذریعے پاکستان کے اندر ایک انسٹیبلٹی کریٹ کی جائے تاکہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کی حکومت ان افغانوں کے خلاف ایکشن لینے پر مجبور ہو جائے, اور ایک دونوں حکومتوں کے درمیان جو اس وقت تک قائم ہو چکی ہوں گی ایک ایسی فضا پیدا کر دی جائے کہ یا پاکستان کو ہارٹ پرسوٹ آپریشن کرنے پڑیں یا ان کے خلاف آپریشن کرنے پڑیں, اور دنیا الزام لگائے کہ جی دیکھو یہ تو ریفیوجیز پر ظلم ہو رہا ہے. تو یہ وہ فضا ہے جس سے بات کرنے وہ گئے ہیں DGISI کہ یہ ہمارے کنسرن ہے, آپ اپنی حکومت کی فارمیشن جلدی کریں. اب حکومت کی فارمیشن میں ہمارا رول کیا ہے یہ ساری دنیا کو پتا ہے کہ پاکستان کا انفلوئنس ہے تمام فیکشنز کے اندر جو افغانستان میں اس وقت موجود ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایک براڈ بیسڈ گورنمنٹ بن جائے, ادھر امن قائم ہو جائے تاکہ ایک تو یہ انفلو بند ہو, دوسرا پرانے ریفیوجیز واپس جا سکیں, اور ہم ایک اسٹیبلشڈ حکومت کے ساتھ ڈپلومیسی شروع کر سکیں. تو اس وجہ سے وہ گئے ہیں, یقیناً ان کی دعوت پہ گئے تھے, وہاں مشاورت بھی کریں گے, اپنی جو انپٹس ہیں وہ بھی ان کو دیں گے, اپنا اثر و رسوخ بھی استعمال کریں گے ان لوگوں پر جو مشاورت. ایک اور آپ کو تماشا آج نظر آیا اور یہ ابھی افغانستان میں شروع ہو گیا, اس کو بھی دیکھ لیں. وہاں پہ جو ویسٹرن ایجنٹس ہیں انہوں نے ایک مخصوص طبقے کی خواتین کو سڑک پہ لانا شروع کر دیا ہے, اور وہ صدارتی محل جانا چاہتی ہیں. اب طالبان ان کو شرافت سے روک رہے ہیں, امن سے روک رہے ہیں, سختی نہیں کر رہے.
कैमरे उनको देख रहे हैं। लेकिन हम सबको पता है तालिबान को रोकना तो आता था, उनका तो एक हुक्म होता था और कोई घर से नहीं निकलता था। आज ये क्यों फिजा पैदा की जा रही है कि ये तालिबान इन औरतों पर सख्ती करें, वहां एक सीन क्रिएट हो और इंटरनेशनल कम्युनिटी तालिबान को बदनाम कर सके कि इन्होंने औरतों पर आते ही मजालिम शुरू कर दिए हैं। तो ये जो सारी एक वेब बुना जा रहा है आने वाले तालिबान के ऊपर और रीजन के अंदर एक बदअमनी फैलाने के लिए, इसको अगर आप इकोनॉमिक स्क्वीज के साथ और वो जो फंड फ्रीज किए गए हैं उसके साथ मिला के देखें तो फिर आपको पता चलेगा कि ये कितना घिनौना खेल है जो इस वक्त अफगानिस्तान में खेला जा रहा है और तालिबान जिसको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस सूरत में ताउन बनता है क्योंकि उधर की स्टेबिलिटी हम समझते हैं हमारी स्टेबिलिटी है। जनरल साहब, माजी में भी अशरफ गनी साहब की हुकूमत थी, हामिद करज़ई साहब की जब हुकूमत थी, पाकिस्तानी हुकूमत और हमारी सिक्योरिटी के इदारों ने वो तमाम फहरिस्तें उनको दी कि ये लोग अफगानिस्तान में छुपे बैठे हैं, पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं, यहाँ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में ये लोग मुलव्वस हैं। क्या तालिबान को भी DGI इस वक्त काबुल के दौरे पर हैं, वो ये फहरिस्त दे सकते हैं, उन लोगों की निशानदेही कर सकते हैं जो अफगानिस्तान की सरजमीन पर बैठ कर पाकिस्तान के खिलाफ माजी में ऐसी कार्रवाइयाँ करते रहे? नहीं, मेरे ख्याल में वो मुझे एक शेर याद आ रहा है कि ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नासे, कोई गम गुसार होता कोई चारा साज होता, या कोई चारा साज होता कोई गम गुसार होता। तो इस वक्त डिमांड्स बढ़ाने का टाइम नहीं है, इस वक्त उन पर मजीद दबाव बढ़ाने का टाइम नहीं है। इस वक्त उन्हें स्टेबलाइज करने के लिए जो मुआवनत हो सकती है वो करें। जिस दिन वो स्टेबल हो जाएंगे, उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। देखें, हम अपने मुआशरे में जमहूरियत में जो पार्टी जीत के आती है उसको भी वक्त दिया जाता है कि आप अपनी हुकूमत बनाओ, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लो, फिर अपनी कैबिनेट बनाओ और फिर हुकूमत चलाओ। तो उनको भी इतना वक्त अगर हम दे दें तो ये तमाम मामले एक स्टेबल गवर्नमेंट के साथ डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली, इन तमाम मामले और ये ऐसे मुजरिमों की एक्सचेंज के मुआहदे हो सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ ये वक्त नहीं है, अभी हमें उनके साथ हेल्प करके उनकी हुकूमत को स्टेबलाइज करने और एस्टैब्लिश करने में जो ताउन कर सकते हैं हमें करना चाहिए। जनरल साहब, आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा मैं कि सैयद अली गिलानी की तदफीन के मौके पर जिस तरीके से हिंदुस्तान की आर्मी ने उनकी मैयत को छीना, फिर जाकर ज़बरदस्ती दफनाया, उस पर उनके अहले खाना की तरफ से जो नारे लगाए गए उस पर भी मुकदमा आज दर्ज कर लिया गया, और ख़ास तौर पे अगर पाकिस्तानी परचम में उनको दफन किया गया उस पर भी मुकदमा दर्ज किया गया। मैयत हिंदुस्तान की आर्मी छीन रही थी और मुकदमा दर्ज हुआ सैयद अली गिलानी के वरसा के ऊपर, उनके अहले खाना के ऊपर। देखिए, ये जो अभी आपने पहले कहा था ना, चीखें क्यों हिंदुस्तान से आ रही हैं, देखिए हमारे मजहब वो चीज़ है, हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं। हम तो इंस्पिरेशन लेते हैं, हमारे लिए आज भी बदर के 313 एक इंस्पिरेशन है 1500 साल बाद भी। अब ये जो तालिबान को वहाँ पे अपने वतन को आज़ाद कराने में एक फतह मिली है, इसकी इंस्पिरेशन और रूहानी असर जाएगा कश्मीर के अंदर। कश्मीर के जो लोग अपनी आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं वो इससे यकीनन उनको तहरीक मिलेगी, उनको असर होगा। अब ये जो बौखलाहट है हिंदुस्तान की वो अंडरस्टैंडेबल है कि एक तरफ यहाँ से बेदखल हुए और दूसरी तरफ कश्मीर का रिजॉल्व जो है उसको एक बूस्ट मिल गया है एक स्पिरिचुअल या रूहानी तसल्ली की वजह से। तो अब उस बूस्ट के अंदर एक और घबराहट आ गई है। तो वो उन्होंने एक ऐसा घटिया फेल किया कि दुनिया देख रही है। जो बाइडेन साहब के अगर आप दावे देखें ना कि हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, एक मुस्लिम माइनॉरिटी 1 अरब 30 करोड़ मुल्क की आबादी में एक मुस्लिम माइनॉरिटी जो कश्मीर के अंदर बेचारे 80 लाख आदमी है, उनको जनाजा पढ़ने की इजाजत नहीं है, उनसे उनकी लाश छीन ली जाती है क्योंकि वो मुसलमान हैं और प्लेबिसिट मांग रहे हैं यूएन रेजोल्यूशन के तहत। अब जब ये चीज होगी तो एक वावेला तो होगा। तो उन्होंने ये एक घटिया बुज़दिलाना फेल इसलिए किया है कि ताकि जब लोग सड़क पे जनाजा लेके आएंगे तो वो बेबस कर देंगे उनकी उस फौज को जो वहां पे पहले बैठी है एक क्लैंप डाउन करके। तो इस वजह से मैं समझता हूं कि अमेरिकन के लिए भी दो बातें उनकी आंखों में घूर रही हैं। मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से कहना चाहता हूं, एक ये
کہ جو انسانیت سوز مظالم انڈیا مائنورٹیز کے ساتھ کر رہا ہے، جو کہ انسانی حقوق کی پامالی کشمیر میں ہو رہی ہے، اس پہ آواز اٹھائیں۔ دوسرا عافیہ صدیقی، اب امریکہ نے ان 5000 قیدیوں کو چھڑوانے میں تو معاونت کی جنہوں نے 2448 لاشیں امریکنوں کی بھجوائی ہیں امریکہ میں۔ ان قیدیوں کو تو چھوڑنے پر وہ رضامند ہو گئے، اور وہ بے بس عورت جس نے ایک بھی امریکن نہیں مارا اس کو 76 سال جیل دے کر بیٹھے ہیں۔ تو یہ کہاں کی ہیومن رائٹس ہیں، یہ کہاں کی سپر پاور ہے؟ تو ان کو چاہیے کہ اس عورت پہ بھی رحم کریں اور اس کو ریلیز کریں، اور ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس ایشو کو اٹھائے اس تناظر میں۔ جنرل اعجاز امان صاحب، بہت بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کا۔ پروگرام ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے پاکستانی سیاست کی، بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف قائد حزب اختلاف کے مابین رابطہ کیا برف پگھل رہی ہے؟ پی ڈی ایم کے اندر پیپلز پارٹی واپس آ سکتی ہے یا نہیں؟ اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ شہباز شریف صاحب قائد حزب اختلاف اور بلاول بھٹو زرداری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین، رابطہ ہوا دونوں کے مابین اور برف لگتا ہے پگھل رہی ہے، کیونکہ دوریاں بڑھ گئی تھی پی ڈی ایم سے نکلنے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی کچھ ایسے بیانات آئے جس پہ مسلم لیگ نواز کے بعض قائدین کی طرف سے سخت بیانات آئے، اور بعض پی ایم ایل این کے قائدین نے پیپلز پارٹی کے خلاف بھی بیانات ایسے داغے کہ جن کے جواب ضروری سمجھا پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی دینا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جب شہباز شریف صاحب کراچی گئے تھے اس وقت بھی انہوں نے پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو باتیں کی بڑی نرم باتیں تھیں، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ جس طریقے سے مریم نواز جو ڈیل کر رہی ہیں پیپلز پارٹی کو، یا جس طریقے سے وہ ہارش رویہ رکھتی ہیں، شہباز شریف صاحب ایسا رویہ نہیں رکھتے۔ اب کیا یہ برف پگھل گئی ہے؟ کیا شہباز شریف صاحب جو قائد حزب اختلاف بھی ہیں، بلاول بھٹو زرداری کے مابین فاصلے کم ہو جائیں گے؟ پی ڈی ایم کے اندر پیپلز پارٹی کی واپسی ہو سکتی ہے؟ یہ وہ اہم سوالات ہیں جو آج ہر کوئی پوچھ رہا ہے جب سے بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف کے مابین رابطہ ہوا ہے۔ سسی پلیجو صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سسی صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کا۔ کیا برف پگھل گئی؟ پی ڈی ایم میں پیپلز پارٹی کی واپسی ہو سکتی ہے؟ بہت شکریہ نسوہ صاحب۔ پی ڈی ایم کا پلیٹ فارم وہ الگ ہے، حالانکہ وہ ہمارا ہی برین چائلڈ تھا، یا کاوش ہماری تھی، کسی کو ہوسٹ بھی پیپلز پارٹی نے کیا تھا، اور سارا یہ سب کو دکھا کر کنیکٹڈ ایفرٹس کے ساتھ چلے تھے، ہم کامیابی ملی پارلیمنٹ سے باہر۔ لیکن اپوزیشن کے جو رہنما ہیں شہباز شریف صاحب، وہ پارلیمنٹ میں ہم سب کے اپوزیشن لیڈر ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن پارلیمنٹ میں اپوزیشن کے حوالے سے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں، ہماری حسب الامکان کوشش ہوتی ہے کہ اس میں جو ہے یکجہتی دکھنے میں آئے اور حکومت کو زیادہ ٹف ٹائم ہم دے سکے، جو بھی ہمارے اپوزیشن کے اتحادی ہے وہ ایک پیش کرو۔ تو ابھی الیکٹرل ریفارمز کی بھی آپ کو پتا ہے کہ تو ہر دفعہ نئی چیزیں لے کر آتے ہیں، حالانکہ جو حقیقتاً تبدیلی کے لیے جو ضروری چیزیں ہیں، جو 2017 والے ایکٹ سے رہ گئی تھی ریکمنڈیشن، اس کو ضرور ہم چاہتے ہیں کہ وہ آ سکتی ہے پارلیمنٹ میں، جس سے اس کے اپوزیشن کے رہنما، ظاہر بات ہے ہماری بھی ہمارا بھی بہت بڑا مینڈیٹ ہے، اور نون لیگ کا بھی، اور دوسری اہم چیز الیکشن کمیشن کی جو ممبر تعینات ہے، جو ظاہر بات ہے ایز پر کانسٹیٹیوشن we need to sit together in order to come up with some good idea کے ساتھ، کیونکہ پھر وہاں گورنمنٹ کی طرف سے کام آتے ہیں، تو یہاں سے بھی کم سے کم اپوزیشن کی پارٹیز کی مابین جو ہے وہ ایک یکجہتی نظر آئے۔ تو اس حوالے سے اور اس قسم کی دوسری بھی چیزوں کے حوالے سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب بڑی ہی فلیکسیبلٹی سے آپ نے دیکھا آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہر اہم کشمیر کا معاملہ ہو، افغانستان کی بات ہو، خارجی دونوں حوالوں سے اپوزیشن کم سے کم متحد ہو، تاکہ گورنمنٹ کو ہم صحیح یا تعین دکھا سکیں، اپنی سجیشن جو ہے وہ ایک طریقے سے رولس آف پروسیجر اور کو آگے رکھتے ہوئے ہم کریں، تاکہ کوئی رزلٹ ہو۔ سسی صاحبہ، یہ بتائیے گا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے بعض ایسے بیانات تھے جس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے شاید ان کا رویہ تھوڑا سا ایسا ہے کہ جس سے ناراضگی محسوس ہوتی ہے، لیکن شہباز شریف صاحب کے حوالے سے نرم رویہ رکھتے ہیں بلاول بھٹو زرداری۔
کیا ایسا ہے؟ سسی صاحب غالباً آپ تھوڑی سی آواز خراب آ رہی ہے، میں ایک چھوٹی سی بریک پروگرام میں شامل کر لوں، واپس آتے ہیں آپ سے یہی پوچھیں گے کہ کیا مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب کی اگر ہم بات کی جائے تو بلاول بھٹو زرداری کا دونوں کو حوالے سے رویہ کوئی مختلف ہے؟ اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ سسی بریو صاحبہ آواز کی ڈسٹارشن کی وجہ سے ہمیں بریک لینا پڑی تھی۔ میں نے آپ سے پوچھا یہ تھا کہ کیا جو مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے اور شہباز شریف صاحب کے حوالے سے بلاول صاحب کے رویے میں تھوڑی سی مختلف جو ہے وہ ان کا طریقہ پایا جاتا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات زیادہ بہتر ہیں مریم نواز صاحبہ کی نسبت؟ دیکھیں یہ نوعیت تھوڑی مختلف ہے نا۔ شہباز شریف صاحب پارلیمنٹ میں ہم سب سے جو ہے وہ متفقہ اپوزیشن لیڈر ہے، سب سے پہلے ہم نے ہی ان کو اپوزیشن لیڈر کے لیے جو ہے بیٹ کیا تھا، سپورٹ دی تھی۔ نیچرلی ان کی عددی لحاظ سے بھی سیٹ زیادہ ہے۔ مریم صاحبہ پہلی بات یہ کہ پارلیمنٹ کا فی الوقت جو ہے حصہ نہیں ہے، لیکن ہم بڑی ریسپیکٹ کرتے ہیں۔ اور دوسری چیز یہ جب ان کی گرفتاری بھی تھی سب سے پہلے چیئرمین بلاول صاحب نے اس پر پارلیمنٹ میں ان کی پارٹی سے بھی بڑھ کر احتجاج کیا اور مختلف مراحل جو تھے پارلیمنٹ سے باہر، کیونکہ پارلیمنٹ کو تو پی ٹی آئی نے بالکل تالے لگائے ہوئے تھے، اسٹینڈنگ کمیٹی کا کام نہیں تھا، کوئی نہیں کرنے دیا جا رہا تھا۔ تو غیر جمہوری عمل اور یہ ایک سول یا پولیٹیکل اسپیس بھی کرتا جا رہا تھا، تو اس میں تو بالکل ہم، لیکن کیونکہ مریم صاحبہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے انہوں نے جب دیکھا کہ شاید خاقان عباسی، احسن اقبال صاحب نے بڑی ہی عجیب طریقے سے پیپلز پارٹی کو کارنر کرنے کی کوشش کی، حالانکہ پیپلز پارٹی بڑی جماعت ہے اور سب سے زیادہ قربانیاں دینے والی ہے، پی ڈی ایم بنانے والی ہے، تو اس میں ان کو جو کردار ادا کرنا چاہیے تھا انفارچونیٹلی نہ صرف ہمارے کارکنان نے لیکن لوگوں نے بھی دیکھا کہ شاید وہ سولو فلائی کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے بہرحال they got every right to defend their party or we agree to defend you, but the thing is that right now when we talk about parliamentary proceedings یا جو ان کے پارلیمنٹ کی کام ہے تو اس میں شہباز شریف صاحب اور کانسٹیٹیوشنل جو بھی حوالے سے اپوزیشن کا رول آتا ہے، الیکشن کمیشن کی تعینات ہو یا خارجی داخلی معاملات کے حوالے سے ڈیوٹیز کا معاملہ ہو، تو وہ جو کلیکٹیو وژن ہے وہ ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب کے مسلم لیگ ان کو لیڈ کر رہے ہیں اور وہاں سے چیئرمین بلاول صاحب، تو ایک ورکنگ ریلیشن تو ہمیشہ پیپلز پارٹی نے بہتر رکھی ہے اور کوشش ہم نے کی ہے، لیکن جو معاملات تھوڑے سے گرے ایریا میں آئے ہیں یا تھوڑی سی سی ڈی ایم کا مسئلہ ہوا ہے تو شاید خاقان عباسی صاحب جیسے ہمارے بھائیوں نے جلد بازی میں بڑے ہی شوکاس نوٹس لمیٹڈ کمپنی سمجھتے ہوئے دے دیے، تو نیچرلی اس میں جو ہے تھوڑا سا ایک جھول تو، لیکن اب ہم سمجھیں کہ یہ ناراضگی دور ہو گئی ہے؟ ناراضگی تو تھی نہیں، کوئی ذاتی تو مسئلہ ہے ہی نہیں، یہ پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کے استحکام بہتر بنانے کے لیے جمہوری رویوں کو زیادہ اسپیس دینے کے لیے یہ چیز ہے، اس میں بہرحال مینیفیسٹو ہر پارٹی کا دیکھیں الگ الگ ہے، تو اس میں اگر چیز کوئی بالکل بھی ایک جائے گی ویسٹ کی طرف ایک ایسٹ کی طرف، ہم تو چاہتے ہیں، ہم تو وہ لوگ ہیں پیپلز پارٹی یا چیئرمین صاحب کہ بھائی بیچ والی بات ایسی ہو جو اپوزیشن جس سے زیادہ تگڑی ہو، زیادہ مضبوط ہو، تو اس میں جو کمزور کرنے کے لیے تھوڑے نادانی میں کوئی بات کرے گا نا تو ظاہری بات ہے اس سے بہتر جو اور ڈیپتھ کرے گا اپوزیشن میں ہم اس کی طرف دیکھیں گے۔ لیکن سسی صاحبہ کیا آپ سمجھتے نہیں ایز اے پولیٹیکل ورکر، ایز اے پولیٹیکل لیڈر کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کے مابین جو دوریاں پیدا ہوئیں پی ڈی ایم سے نکلنے کے بعد پیپلز پارٹی کے اپوزیشن کمزور ہوئی ہے، حکومت کو اس کا فائدہ پہنچا ہے؟ اس میں مسلم لیگ نون کی عددی لحاظ سے بھی ان کا زیادہ وہ رہا ہے، تو وہ تو شہباز شریف صاحب اپنے ٹائم وہ کوشش کرتے نظر آتے ہیں، لیکن اب ہماری طرف بھی دیکھیں ابھی کوشش جیسے لوگ بڑے سینئر جو اپوزیشن بھی رہ چکے ہیں، نیب کے ہاتھوں یا جو بھی صاحب کے نام انتقام جو ہو رہا ہے وہ بھی ابھی تک بند ہے۔ ہم تو ہمیشہ مسلم لیگ نون کی بھی جنگ لڑے ہیں، سچی بات یہ ہے، پیپلز پارٹی میں جو بھی نظرہ گرتا ہے تو پھر وہاں شاہد خاقان صاحب جیسے لوگ جسے آ جاتے ہیں۔ اس وقت ہم نے تو پھر بھی کمزور پہلوؤں کو نظر انداز کیا، ہم نے کہا آئین میں جو بھی چیزیں ہیں اور اس حکومت کو کیونکہ احتجاج کے ذریعے جمہوری طریقے سے بالکل بھیجا جا سکتا ہے، نئے الیکشن ہونے چاہیے،
लेकिन वो आपने देखा नून लीग में बीच में पहले इस्तीफाओं की बात आई, फिर यू टर्न लिया गया। लॉन्ग मार्च की जब हमने तैयारी कर ली थी तब उन्होंने कहा कि हमारी कोई तैयारी नहीं है। तो ये थोड़े से मसाइल जो बीच में आई, अगर न होते तो बिल्कुल ऐसी कोई, लेकिन अभी भी कोई पॉइंट ऑफ नो रिटर्न वाली बात नहीं है। पीपल्स पार्टी की हिस्से इम्कान कोशिश है कि अपोजिशन और ज्यादा स्ट्रेंथन इसको करें, हम सबको साथ लेकर चलें, छोटी से छोटी जमात भी हो उसका भी स्टेक है तो स्टेक होल्डर, बल्कि पार्लियामेंट और पार्लियामेंट से बाहर खास करके इलेक्ट्रल रिफॉर्म, खास करके आपकी जो ये मशीन की बात हो, ईवीएम की बात हो रही है, कश्मीर की बात हो रही है, उसकी हमारे पाकिस्तान का केस भी तब तगड़ा होगा जब सारे लोग जो है अपनी अपनी बात रखेंगे। कोई अदम एतमाद की तहरीक भी अब आ सकती है पंजाब के अंदर? देखिए अभी शहरीज साहब का बड़ा ही एक जबरदस्त किस्म का जो है दौरा शुरू हुआ है, मुल्तान में बड़ी पजीराई मिली है। सदरन पंजाब के लोग तो बीबी सईद और शहीद भुट्टो और बिलावल साहब की महबत करते हैं, आसिफ साहब ने भी बड़े काम किए, यूसुफ रजा गिलानी साहब ने भी। अभी वो दौरा जो है आप देखते जाएं कि बहुत सारे लोग अभी आपको कल से ही ये पता चलेगा कि जो शामिल हो रहे हैं वो शमूलियत बड़ी ही मीनिंगफुल है। उससे going to bring about very positive change I would say। तो उस हवाले से मेरे ख्याल में ये जो शुरुआत होगी तो इससे तो बहुत सारी चीजें और भी आगे आपको नजर आएंगी अदम एतमाद के हवाले से। तो हमने तो पहले दिन से कहा कि शुरुआत पंजाब से करनी चाहिए, ये एक जमहूरी और आईनी तरीका है, ये कोई गैर जमहूरी चीज नहीं है। लेकिन नून लीग के भाई थोड़े पीछे हट गए थोड़ा। अभी देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब के हाथ में बागडोर है, वो लीड कर रहे पार्लियामेंट में, और दूसरे जो हमारे पीपल्स पार्टी के पीएमएल के अब्बास शहबाज, ये सारे लोग उनकी स्ट्रेटेजी क्या है क्योंकि वो अपोजिशन लीडर वहाँ है। हमारे लोग जो है बड़े मुतहरक है, जितने भी स्ट्रेंथ है हम बड़े मुतहरक है और हम समझते हैं कि जो जोश और वलवला है उससे कुछ ना कुछ चेंज जरूर आएगी। शशि पेश साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। नाज़रीन ये आज का प्रोग्राम था, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, कल आपकी खिदमत में इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।